अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत और पीके देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। उम्मीद है आप खैरियत से भी होंगे और महफूज भी। एक बहुत ही हाई प्रोफाइल दौरा हुआ है जब से बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन इख्तिदार में आई है 20 जनवरी 2021 को। उसके बाद ये पहला हाई प्रोफाइल दौरा था कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के किसी हाई रैंकिंग ऑफिसर ने पाकिस्तान का दौरा किया है। यूएस डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट वेंडी शर्मन पाकिस्तान आई थी और पाकिस्तान का दौरा करके वापस चली गई हैं। बहुत सारे लोग इसे डिप्लोमेटिक स्नब का नाम भी दे रहे हैं, लेकिन हम मोहतात अल्फाज में कहते हैं कि बीइंग स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस एंड डिप्लोमेसी की एक जुबान होती है। बहुत सारे अल्फाज जो मुंह से नहीं कहे जाते लेकिन अपने ऑप्टिक्स से दिखाए जाते, जो नजर आ जाते हैं। तो पहली बार ऐसा हुआ है कि अमेरिका को एक ऑप्टिक्स के थ्रू कम से कम ये मैसेज गया है कि नो मोर फ्रॉम पाकिस्तान, कि पाकिस्तान अब इस खित्ते को लेकर अपने मामलात को लेकर पॉलिसीज पाकिस्तान में बनाएगा, अमेरिकन डायरेक्टेड पॉलिसीज नहीं बनाएगा। वेंडी शर्मन पाकिस्तान आई, उससे पहले वो भारत से होकर पाकिस्तान आई। उनका प्रोटोकॉल बिल्कुल नहीं दिया गया उन्हें किसी भी तरह से, और एक मिड लेवल डिप्लोमेट ने उनको रिसीव किया, एक 20वें ग्रेड के ऑफिसर ने उन्हें रिसीव किया। और उसके बाद फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी फॉरेन ऑफिस की बिल्डिंग के बाहर जहां कार से उतरते हैं तो फॉरेन मिनिस्टर रिसीव करता है, मोस्टली वो वहां तक भी नहीं गए बल्कि अपने ऑफिस में ही रहे और वेंडी शर्मन को वहां पर ले जाया गया जहां पर मुलाकातें हुई। उसके बाद प्रेस रिलीज सामने आई। प्रेस रिलीज की डिटेल्स आपके सामने रखेंगे और माजी में शाहिद खकान अब्बासी किस तरह से रिसीव करते थे और क्या मामलात होते थे वो भी आपके सामने रखेंगे। मुशाहिद हुसैन सैयद चेयरमैन सेनेट कायमा कमेटी बराए दिफा ने भी कुछ अहम बातें की हैं, वो भी सारी डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बताते चलें कि 9 माह से बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन इख्तिदार में है, अभी तक उन्होंने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को फोन नहीं किया। दो के इस बारे में बहुत ज्यादा बातचीत भी हुई और अफगानिस्तान सबसे अहम मसला था, लेकिन बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने बात नहीं की। बाइडेन ने तकरीर की 16 अगस्त को जब अफगानिस्तान को टेक ओवर किया तालिबान ने। 31 अगस्त को उन्होंने फिर तकरीर की जब अमेरिकन वहां से निकले। उसके बाद 7 सितंबर को भी उन्होंने तकरीर की, लेकिन उन्होंने प्राइम मिनिस्टर खान के साथ डायरेक्ट कोई बातचीत नहीं की और ना ही टेलीफोनिक कन्वर्सेशन की। तो इस दफा जब वेंडी शर्मन पाकिस्तान आई हैं, एक हाई लेवल दौरा था उनका बड़ी इंपॉर्टेंट टाइम में, तब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बिल्कुल वक्त नहीं दिया। और मुख्तलिफ जर्नलिस्ट ये दावा कर रहे हैं अपनी वीडियोज में, अपने पैगामात में और ट्विटर में कि फॉरेन ऑफिस ने तजवीज़ पेश की थी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के सामने कि आप इनके साथ मुलाकात करें और अफगान उमूर पर डिटेल बातचीत करें, लेकिन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर इनकार किया। तो एक पॉलिसी और प्रोटोकॉल शिफ्ट नजर आया है पहली दफा पाकिस्तान की पॉलिसीज में, और पहली दफा एब्सोल्युटली नॉट की पॉलिसी पर चलता हुआ पाकिस्तान दिख रहा है। और पहली दफा ऐसा महसूस हुआ है जैसे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एक सुपर पावर के सामने खड़ा हुआ है अपने कौमी इंटरेस्ट के लिए, अपने कौमी मुफादात के लिए। इनसाइड अल-कायदा एंड तालिबान, आई वाज रीडिंग दैट बुक, उसमें लिखा था कि अमेरिका ने जो कुछ भी कहा जनरल मुशर्रफ को और उसके बाद आने वाले जो भी पाकिस्तान की गवर्नमेंटें थी, इन्होंने ना तो करने की दूर की बात है, इन्होंने हां भी नहीं किया, उससे पहले उनकी सारी बातें मानी। लेकिन इस दफा जब अमेरिका अपनी सबसे बड़ी शिकस्त के बाद जलील होकर, सबसे बड़ी जंग के बाद शिकस्त खाकर अफगानिस्तान से निकला, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने हर तरह की कॉरिडोर्स देने से, हर तरह की जमीनी मदद देने से इनकार कर दिया। ना सिर्फ इनकार कर दिया बल्कि आलमी सतह पर एब्सोल्युटली नॉट कहकर वाज़ेह तौर पर शट अप कॉल भी दी। और अब जब वेंडी शर्मन आई हैं तो फॉरेन ऑफिस शाह महमूद कुरैशी ने भी कोई ट्वीट नहीं किया उनके साथ मुलाकात का, और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर डॉक्टर मोईद यूसुफ ने भी कोई ट्वीट नहीं किया, और साथ साथ ना ही किसी भी तरह का उन्हें प्रोटोकॉल दिया गया, ना ही इतनी बड़ी हेडलाइन बनी है। इसकी रीजन यह है कि वेंडी शर्मन सबसे पहले भारत गई और भारत में उन्होंने एक इंटरव्यू भी दिया और एक प्रेस टॉक में भी उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से बातें की। उन्होंने बड़ी सख्त जुबान इस्तेमाल की। उन्होंने सोचा कि शायद इस दफा भी पाकिस्तान डर जाएगा। उन्होंने कहा कि वाशिंगटन हैज नो इंटरेस्ट इन गोइंग बैक टू द डेज ऑफ हाइफनेटिंग इंडिया एंड पाकिस्तान। उन्होंने कहा कि हमें कोई दिलचस्पी नहीं है कि हम पाकिस्तान और इंडिया को हम भल्ला लेकर चलें, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि इंडिया के साथ हमारे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं जबकि पाकिस्तान के साथ हमारे टैक्टिकल ताल्लुकात हैं। हमारा सिर्फ अफगानिस्तान का मसला फंसा हुआ है, नहीं तो हमारे कोई ताल्लुकात नहीं। और हमने देखा भी कि क्वाड अलायंस बनाकर साउथ चाइना सी में चाइना को काउंटर करने की कोशिश की और उसमें भारत को बहुत अहम एक रोल दिया गया। और उसके बाद वो कहती हैं, उन्होंने भारत में कहा, वी यूएस यानी अमेरिकन्स डू नॉट सी आवरसेल्फ बिल्डिंग आवर ब्रॉड रिलेशनशिप विद पाकिस्तान। उन्होंने कहा कि हमें कोई दिलचस्पी नहीं है कि हम पाकिस्तान के साथ लॉन्ग टर्म ताल्लुकात बनाएं। पाकिस्तान हमेशा से पाकिस्तान का एक शिकवा रहा है अमेरिका की पॉलिसीज के साथ कि अमेरिका कभी भी पाकिस्तान को सिर्फ अफगानिस्तान के तनाजुर में ना देखे, बल्कि वो एक लार्जर कैनवस में एक मईशत के तौर पर
اس خطے میں ایک اہم پلیئر کے طور پر دیکھے، لیکن امریکہ ہمیشہ سے پاکستان کو صرف اور صرف افغانستان کے معاملات کو اپنے افغانستان کے اندر انٹرسٹ کے تناظر میں دیکھتا رہا ہے، اور بھارت کو وہ اس خطے میں اسٹریٹجک پارٹنر دیکھ رہا ہے چائنا کے خلاف۔ چائنا کے خلاف وہ ایک پار اس کو ایمرج کرنا چاہ رہا ہے۔ اور اس کے بعد جب جو پریس ریلیز آئی فارن آفس کی، اور آخر میں جو ان کا سٹیٹمنٹ سامنے آیا وینڈی شرمن کا، انہوں نے فارن آفس نے یہ کہا کہ دو طرفہ تعلقات پر بات ہوئی ہے، افغانستان میں امن کے حل کے حوالے سے بات ہوئی، مقبوضہ کشمیر کے حالات کے اوپر بھی بڑی ڈیٹیل میں بات ہوئی ہے، ہمیشہ لائک جو پروٹوکول ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد وینڈی شرمن نے بھی کہا کہ افغانستان کے معاملات پر زور دیا ہے، افغانستان ہمارا مسئلہ ہے، اور بلوچستان میں جو زلزلہ ہوا اس کے اوپر انہوں نے واضح طور پر کہا کہ مجھے بڑا دکھ ہے اور رنج ہے کہ ایک نیچرل ڈیزاسٹر ہے جو کہ بڑا خطرناک ہے۔ ہم نے جب رابطہ کیا، اور جو مشاہد حسین سید صاحب ہیں، چیئرمین سینٹ قائمہ کمیٹی برائے دفاع، ون آف انٹلیکچوئل، ایک پاکستان کے پالیسی میکر ہیں، انہوں نے کہا کہ وہ ایک مثبت پیغام لے کر آئی تھی۔ اصل میں یہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا ایک سافٹ فیس ہے، اور جیک سولیمن کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ وہ اس وقت اس نے بھی سوئٹزرلینڈ میں اپنے چائنیز ہم منصب سے بات چیت کی ہے، تو بائیڈن ایڈمنسٹریشن اصل میں انگیج کرنا چاہ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے، یعنی اس سے پہلے اوباما ایڈمنسٹریشن اور ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں نہیں ہوا کہ جب بھی کوئی امریکن ایک ہائی پروفائل ڈپلومیٹ ہو وہ ایک ہی ٹائم میں ہندوستان کا دورہ بھی کرے، بھارت کا بھی، پاکستان کا بھی کرے، لیکن یہ پہلی دفعہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن میں ہوا ہے۔ لیکن جو سٹیٹمنٹ وہ دے کر آئی تھی اس پر ٹویٹر میں ٹرینڈ بنے کہ یہ سٹیٹمنٹ دے کر آپ نے پاکستان نہیں آنا تھا، یہ ڈپلومیٹک بات نہیں ہے، یہ ڈپلومیٹک سٹیٹمنٹ نہیں ہے، یہ ڈپلومیٹس ایسی بات نہیں کرتے، یہ پولیٹیشنز موسٹلی کرتے ہیں، بٹ ڈپلومیٹس وہ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں انسٹیڈ کہ یہ پولیٹیکل نیریٹو ہو سکتا ہے لیکن ڈپلومیٹک وے آف کمیونیکیشن نہیں ہو سکتا، اس میں آپ ممالک کے ساتھ تعلقات بنانے کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ مشاہد حسین سید صاحب مزید کہتے ہیں کہ قطر اور پاکستان دو واحد ملک ہیں جن کے تھرو امریکہ طالبان کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتا ہے، اپنا پیغام پہنچا سکتا ہے یا اپنی پالیسیز کو مرتب کروا سکتا ہے۔ امریکہ افغانستان طالبان سے بات چیت کر سکتا ہے، یہ ایک سافٹ فیس ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا۔ ہندوستان کے ساتھ ان کے چونکہ اسٹریٹجک تعلقات ہیں تو اس لیے وہ ہندوستان کے ساتھ کھڑا کر کے ہندوستان کے ہم پلہ ہمیں نہیں دیکھ سکتا۔ انہوں نے کہا کہ وینڈی شرمن چونکہ پاکستان آئی تھی اور پاکستان سے امریکہ کا راستہ بہت لمبا ہے، تو ٹائم میگزین کی وہ سٹوری فارن آفس کو ضرور اسے دینی چاہیے تھی، جس میں انہوں نے واضح طور پر لکھا ہے کہ مودی ہندوستان کے مسلمانوں کا قتل عام کر رہا ہے تاکہ وینڈی شرمن اور امریکن ایڈمنسٹریشن یا بائیڈن ایڈمنسٹریشن دو جو جمہوری پارٹنر بنا رہا ہے، جو اسٹریٹجک پارٹنر بنا رہا ہے، جو اس خطے میں پارٹنر بنا رہا ہے بھارت کو، ان کو بھارت کے حقائق بھی پتہ چلیں اور بھارت کا کالا فیس بھی وہ دیکھے اور اس کے بعد وہ اپنی پالیسیز مرتب کریں۔ لیکن واضح طور پر ایک ڈپلومیٹکلی ایک میسج دیا گیا آج امریکہ کو کہ اب جو معاملات چلیں گے وہ جیو اسٹریٹجک نہیں ہوں گے بلکہ جیو اکنامکس ہوں گے، جیو اکانومی کو لے کر اور پاکستان کے لارجر انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہوئے ہوں گے، نہ کہ امریکن پالیسیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہوں گے۔ اور امریکہ کے اندر سب کو پتہ ہے ان کی پالیسیز بنتی کیسے ہیں، وہاں پر ایک بھارت لابی ہے، ایک اسرائیل لابی اور ایک بھارت لابی ہے، یہ بڑی تگڑی لابیز ہیں امریکہ کی، یہ انفلوئنس ڈالتی ہیں انتخابات میں بھی، اور اس کے بعد ان کے لا میکرز بیٹھے ہوئے ہیں وہاں کی کانگریس میں، اور یہ بڑے تگڑے لوگ ہیں جو تگڑے بزنسز کرتے ہیں اور یہ اثر ڈالتے ہیں وہاں کی جو ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے، کابینہ ہوتی ہے، ان کے فیصلوں پر۔ اور بھارتی لابی اتنی متحرک ہے کسی وجہ سے وہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے کروانے میں بڑی آسانی سے کامیاب ہو جاتی ہے۔ اس دفعہ پرائم منسٹر عمران خان کی ملاقات نہ کرنا واضح طور پر ایک میسج ہے، اور وینڈی شرمن نے اس حوالے سے بھی بات کی کہ ہمیں بالکل اس چیز کا ادراک ہے کہ تقریباً 9-10 ماہ ہو چکے ہیں اور بائیڈن اور عمران خان کی ٹیلی فونک کنورسیشن نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ بہت سے ممالک ہیں، ظاہر ہے وہ بائیڈن کے ساتھ ٹیلی فونک کنورسیشن کرنا چاہ رہے ہیں، میں کوشش کروں گی، یا انہوں نے کہا کہ واضح طور پر بائیڈن ضرور کریں گے، پاکستان ایک بڑا امپورٹنٹ پلیئر ہے اس سارے ریجن کا، اس سارے خطے کا۔ اس پروٹوکول کے بعد ایک میسج ضرور گیا ہے امریکہ کو بھی اور امریکہ کے پالیسی میکرز کو بھی۔ ایک چھوٹا سا قصہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ اکتوبر 2017 ریکس ٹیلرسن امریکن فارن سیکرٹری وہ پاکستان آئے، آگے پی ایم تھے شاہد خاقان عباسی صاحب، پوری کابینہ کے ساتھ مل کر ان کا استقبال کیا، اور پہلی بار ایسا ہوا کہ ایک طرف پرائم منسٹر اپنی کابینہ کو لے کر بیٹھا تھا تو دوسری طرف ایک فارن منسٹر اپنی کابینہ کو لے کر بیٹھا تھا اور ڈائیلاگ چل رہے تھے۔ ڈپلومیٹک پروٹوکول یہ ہوتا ہے کہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ ایک الگ کرسی پر بیٹھ کر اس کو لیڈ کرتا ہے، لیکن اس دفعہ آمنے سامنے بیٹھ کر ڈسکشن ہو رہی تھی۔ تو ماضی میں یہ ہوتا رہا ہے کہ پرائم منسٹر و کابینہ
ایک چھوٹے سے ڈپلومیٹ کے سامنے سارے بیٹھ کر بات چیت کرتے تھے اور اپنی وضاحتیں اور تفصیلات بیان کرتے تھے. اب ایک پالیسی شفٹ ہے, اب آپٹکس چینج ہیں, اب معاملات بدلتے دکھ رہے ہیں. اب پاکستان سٹینڈ کرتا ہوا دکھ رہا ہے پاکستانی انٹرسٹ کو لے کر امریکہ کے سامنے. اس معاملے میں مزید جو ڈیولپمنٹس ہوں گے افغانستان کے حوالے سے اور امریکہ کے حوالے سے وہ ساری آپ کے سامنے رکھیں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.